मशरिक़ वस्ता में जारी जंग का हर नया वाक़या न सिर्फ मैदान जंग बल्कि सिफारती इम्कानात पर भी भरपूर तरीके से असरअंदाज हो रहा है। हालिया दिनों में ईरान की आला क़यादत पर होने वाले हमले और आलमी रद्द-ए-अमल ने इस तनाज़े को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। इस तनाज़ुर में अली लारेजानी की शहादत एक गैर मामूली वाक़या है। वो महज एक ओहदेदार नहीं बल्कि ईरान की स्ट्रेटेजिक पॉलिसी साजी के मरकजी सतून थे। सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में उनका किरदार फैसला कुन था। अली लारेजानी जंग और सिफारतकारी के दरमियान तवाज़ुन कायम रखने की सलाहियत रखते थे। उन्हें ईरानी क़यादत में एक अमलियत पसंद शख्सियत समझा जाता था, जो नज़रियाती वाबस्तगी के साथ साथ हकीकत पसंदाना हिकमत अमली को भी अहमियत देते थे। यही वजह है कि मगरबी दिफाई तज्ज़ियाकार भी तस्लीम कर रहे हैं कि उनकी शहादत ने मुज़ाकरात के इम्कानात को शदीद नुकसान पहुँचाया है। अली लारेजानी के बाद ईरान में ताकत का तवाज़ुन मज़ीद सख्त गीर और अस्करी अनासर की तरफ मुंतकिल होता दिखाई दे रहा है, जिससे मुज़ाहिमत का रास्ता मज़ीद मजबूत होगा। इसी सिलसिले में ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई का सख्त मौक़िफ़ इस रुझान को मज़ीद तक़वियत देता है। उन्होंने सालसी की तमाम कोशिशों को मुस्तरद करते हुए वाज़ेह किया है कि ये अमन का वक्त नहीं बल्कि बदले का मरहला है। दो ममालिक की जानिब से सालसी की तजावीज़ को रद्द करना इस बात की अलामत है कि ईरान अब सिफारती लचक के बजाय मज़ीद ताकत के इजहार को तरजीह देगा। यूँ ये तासुर उभर रहा है कि जंग का दायरा मज़ीद वसी और तवील हो सकता है। दूसरी जानिब अमरीका में इंसदाद दहशतगर्दी मरकज़ के सरबराह जो केंट का इस्तीफ़ा इस बात की निशानदही करता है कि ट्रंप की जंगी पॉलिसी पर अंदरूनी सतह पर भी सवालात उठ रहे हैं। केंट का यह मौक़िफ़ कि ईरान फौरी ख़तरा नहीं था, ट्रंप के बयानिए को मज़ीद कमज़ोर करता है। ये सूरत हाल एक अहम सवाल को जन्म देती है, क्या ट्रंप अपने इत्तेहादी ममालिक ही नहीं अमरीका के अंदर भी तनहा होते जा रहे हैं? अगर ऐसा है तो क्या ये जंग ट्रंप के लिए बड़ा सियासी चैलेंज भी बन सकती है? इन तमाम अवामिल को यकजा किया जाए तो एक पेचीदा तस्वीर सामने आती है। अली लारेजानी की शहादत, सख्त गीर क़यादत का उभार, सईद जलीली जैसे हार्ड लाइनर समझे जाने वाले रहनुमा की मुमकिना तकर्रुरी, नए सुप्रीम लीडर का जारहाना मौक़िफ़ और अमरीका की आलमी और दाखिली तन्हाई, ये सब क्या जाहिर कर रहे हैं? क्या ये जंग एक तवील और ज़्यादा तबाहकुन मरहले में दाखिल हो रही है? क्या सिफारतकारी का दरवाज़ा बंद होता जा रहा है या अब भी किसी नए उनकी गुंजाइश बाकी है? यही सवालात आने वाले दिनों में इस तनाज़े मशरिक़ वस्ता के मुस्तक़बिल के साथ साथ आलमी सियासत के समत का भी तयन करने जा रहे हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इसी मौजू पर गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, रज़ा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। अली लारेजानी की शहादत, मुज़ाकरात के इम्कानात मज़ीद कम, मगरबी तज्ज़ियाकारों का एतराफ़, रजीम चेंज की नाकामी के बावजूद इसराइल और अमरीका सिफारती इम्कानात को महदूद क्यों करते जा रहे हैं? रज़ा रूमी साहब, अली लारेजानी की शहादत और हम देख रहे हैं लीडरशिप मुसलसल टारगेट हो रही है। ये एक अमलियत पसंद मुतवाज़न आवाज़ भी ईरान से खामोश कर दी गई है। अमरीका और इसराइल को इस पूरी सिचुएशन में एक देखना चाहिए, सेपरेट हैंडल करना चाहिए? क्या दोनों चाहते हैं मुज़ाकरात पे ना जाया जाए, मज़ीद ईरान को मुज़ाहिमत की तरफ धकेला जाए? आयशा, देखिए, जहां तक अभी तक जो इतलात आई हैं कि अब अमेरिका तो ये चाहता है कि कोई तरीका जिससे मिल जाए कि ऑफ रैंप का, यानी कि इस जंग को समेटने का, क्योंकि ये जंग ना सिर्फ फैलती जा रही है बल्कि हर दिन मजीद पेचीदा होती जा रही है। अमेरिका और अमेरिका के जो अहदाफ थे इब्तदाई तौर के ऊपर, उसके लिए जहां तक इसराइल का सवाल है तो वो बिल्कुल जैसे भी पहले कहा गया, इसराइल तो चाहता ही है शुरू दिन से कि ईरान की जो रियासत है वो कोलैप्स करे, रियासत वहां पे खत्म हो, जैसे पहले हमने देखा इराक में या शाम में या लिबिया में, जहाँ पे रियासत बिल्कुल खत्म हुई और कुछ खाना जंगी की सूरत हाल हुई। और फिर बल्कि इसराइल की तो ये स्टेटेड पॉलिसी है कि रियासत भी कोलैप्स हो और ईरान के टुकड़े हों। ये वो बाकायदा अपनी मुख्तलिफ जो उनकी सरकारी मीटिंग्स और सरकारी कागजात, वो दस्तावेजात हैं, उनमें इस तरह के अहदाफ दर्ज हैं। अब ये अमेरिका और इसराइल के तो शुरू से ये मसला रहा है, लेकिन जिस जंग के से बिल्कुल पहले इसराइल ने अमेरिका को घेर घार के इसमें शामिल करवा कर जो भी रीजंस हैं, और वो भी यहाँ उस पर भी बहस हो रही है अमेरिका में कि आखिर क्या वजह है कि इसराइल जो है वो इस कदर हावी हो चुका है सदर ट्रंप की फैसला साजी पर और उनकी कुव्वत फैसला पर कि वो अमेरिका के जो
انٹرسٹ ہیں اور جو اس کی مفادات ہیں وہ بھی نظر انداز ہو رہے ہیں اس پورے پروسیس میں. تو اس میں تو کوئی شک نہیں کہ امریکہ یہ چاہتا ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ امریکہ کی اس وقت مدد کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. جو یورپین الائز ہیں، جو سو کال اتحادی ہیں، وہ کہہ رہے کہ وہ تو نہ تو ابنائے ہرمز میں ساتھ دینے کو مگر تیار روبی ہے. صاحب، قطع کلامی کی معذرت، جہاں ٹرمپ کی فیصلہ سازی اور قوت فیصلہ نہ صرف باہر دنیا میں بلکہ امریکہ کے اندر بھی چیلنج ہو رہی ہے، اس ٹرمپ کو ٹرسٹ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ خود ایران کو ٹرسٹ بلڈنگ کا ایشو بنا ہوا ہے اس وقت. جی دیکھیے، بالکل ایران کا وہ تو بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ اب وہ بغیر اپنی ان کی شرائط جو ہیں اور گارنٹیز کے وہ ٹرسٹ نہیں کریں گے. لیکن مسئلہ یہ کہ ایران بھی تو آخر کسی نہ کسی نقطے کے اوپر اور بلکہ جلد ہی چاہے گا کہ یہ معاملہ جو ہے کسی طرح سے جو ہے نمٹے اور سمیٹا جائے، کیونکہ ایران بھی جو قوت ہے جنگ کے جو کاسٹ سہنے کی، وہ بھی دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی جسے کہنا چاہیے ایک طرح سے ناقابل شکست پاور ہے. ایسی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ ہر ملک جو اتنی بڑی دو آرمیز کے سامنے کھڑا ہو، اس کی بھی قوت، وہ جو دفاعی قوت ہے، اس میں کہیں نہ کہیں جا کے کمی آ جاتی ہے. تو ایران بھی یہ چاہے گا، لیکن وہ گارنٹیز چاہتے ہیں. گارنٹیز دینے والے دیگر ایکٹرز ہوتے ہیں اور وہ اس وقت کوئی سامنے نہیں آ رہا. یورپ کا ذکر کیا، یورپ کے جو اتحادی ہیں وہ کہتے ہیں ہم ٹرمپ کو ٹرسٹ نہیں کرتے. نمبر ایک، روس سے اس سے بات کی ٹرمپ نے، لیکن روس بھی کچھ نہیں کر رہا ہے، کیونکہ روس کا تو بڑا فائدہ ہو رہا ہے، اس کا تو تیل خوب بک رہا ہے. اور چین جو ہے وہ بھی آرام سے مزے سے دیکھ رہا ہے سائیڈ لائنز کے اوپر کہ اچھا ٹھیک ہے، اس کو امریکہ کو ایگزاسٹ ہونے دو اس پوری چکر میں. اور جہاں تک گلف سٹیٹس ہیں، ان کے بارے میں بھی متضاد اطلاعات آ رہی ہیں. پہلے ہم نے سنا تھا کہ سعودی عربیہ وغیرہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جلد از جلد یہ معاملہ سیٹل ہو، ختم ہو، لیکن اب یوں لگ رہا ہے کہ وہ بھی کہہ رہے ہیں ٹرمپ کو کہ یہ معاملہ ختم کرو، کیونکہ اگر ایران بچ گیا تو وہ تو اور بھی بڑی قوت بن کے ابھرے گا اور مسئلہ بنے گا ہمارے لیے. جی درست ہو گیا. عامر صاحب، مگر ایران یہ کہہ رہا ہے کہ جنگ بندی نہیں، جنگ کا اب کی بار مکمل خاتمہ چاہیے. جنگ تیسرے ہفتے میں ہے. سپریم لیڈر نے ثالثی کی کوششیں مسترد کر دی ہیں، ان کی قیادت نشانہ بن رہی ہے، انفراسٹرکچر تباہ ہو رہا ہے، سپر پاور سے مقابلہ ہے. کیا جو معروضی حالات ہیں وہاں کے، وہ ایران کو سپورٹ کر رہے ہیں اس جنگ کو کنٹینیو کرنے کے لیے؟ دیکھیے، جب یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی ٹیرف وار شروع کی تھی نا، تو وہ بڑے گھمنڈ اور بڑے غرور سے کہا کرتے تھے کہ وہ ایک کاروباری شخص ہیں، وہ اس لیے ان کو ٹیرف کی اہمیت پتا ہے اور ان کو پتا ہے کہ ایک سیاسی ہتھیار کے طور پر کیسے استعمال کریں. اب مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے اسی گھمنڈ اور اسی غرور کے زیر اثر اپنی زندگی کا سب سے بڑا گھاٹے کا سودا اسرائیل کے ساتھ کر لیا ہے. اور وہ اس لیے کہ جس مال کی انہوں نے اتنی بھاری قیمت ادا کی ہے نا، وہ مال تو کبھی آفر پہ تھا ہی نہیں. اسرائیل نے پٹی پڑھائی کی ہے رجیم چینج. ان کے دماغ میں رجیم چینج کا نقشہ تھا وہ وینزویلا والا تھا کہ چلیے اسے تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا، لیکن بنیادی نقشہ وہی کہ اپنی مرضی کی حکومت اور پھر سے جو آپ کام کرانا چاہ رہے ہیں وہ کرا. جبکہ اسرائیل کا پہلے دن سے ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا. وہ جیسے ہمارے دوسرے ساتھیوں نے کہا ہے کہ وہ تو ایران کو بطور ایک فعال ریاست کے دیکھنا ہی نہیں چاہتا. تو وہ ہر ایسا امکان، یہ اس وقت بھی تو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ معاہدہ ہو سکتا تھا، معاہدہ ممکن تھا اور بہت قریب پہنچ چکے تھے یہ جنگ چھڑنے سے پہلے بھی اس معاہدے کے، جس کو سبٹاج کیا گیا پھر یہ جنگ شروع کر کے. تو کوئی ایسا شخص جو کہ اس معاہدے کو ایران کے لیے ممکن بنا سکتا ہے، اس کو اسرائیل نہیں چھوڑے گا. کل کو اگر مجتبی خامنئی نے بھی کوئی ایسا اشارہ دیا کہ وہ مذاکرات اور کسی قسم کے معاہدے کے لیے تیار ہیں، تو اسرائیل ان کو بھی مار دے گا. اس صورتحال میں نا مجھے لگتا ہے اشر کہ اب ٹرمپ جو ہے وہ خود اسرائیل کے ایک طرح سے ہاسٹیج بن چکے ہیں. کیونکہ دیکھیں، یہ تو ہم جیسے جذباتی لوگوں کا کام ہے نا کہ ہم اپنے بین الاقوامی تعلقات میں جو ہیں وہ سمندروں کی گہرائی بھی ڈھونڈ لیتے ہیں اور ہمالیہ جیسی بلندی بھی ڈھونڈ لیتے ہیں. اسرائیل کی تو بڑی ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہوتی ہیں، اور اس کو اگر اپنے عزائم پورے کرنے کے لیے ایک آدھ ٹرمپ کی قربانی دینی پڑے تو وہ تو اس کے بارے میں سوچے گا بھی نہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ وہ اپنے گھمنڈ، اپنی غرور، اسرائیل کے کنسسٹنٹ پروپیگنڈا جو کہ 20 سال سے وہ کئی امریکی صدور کے ساتھ ٹرائی کر رہا ہے، ان کے ذریعے آ کے
انہوں نے ایسا گھاٹے کا سودا کیا ہے جس میں اب ان کے بچنا تو بہت مشکل نظر آتا ہے. ٹائم فریم کو چھوڑیں، وہ ایک غیر اہم چیز ہے، لیکن اس سے جو تباہی دنیا کے اندر پھیل رہی ہے اس کا شاید کسی کو اندازہ نہیں. کسی کو اندازہ نہیں. ویری پوائنٹ، یعنی کہ گفتگو سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس وقت اسرائیل جو ہے ہی از کالنگ دا شاٹس اس پوری ایران وار کے اندر، اور امریکہ اور ٹرمپ از جسٹ سبمٹنگ دا سچویشن.